نرغب کیا تو سب کچھ آپ نے دیا ہم باقی رہا کیا گیا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ضرور ہے کہ اگر کہیں وبا پھیل جائے تو جو علاقے میں وبا پھیل گئی وہاں سے لوگوں کو باہر نہیں نکلنا چاہیے. پہلا فرمان تو ان لوگوں کے لیے ہے جو کسی وبائی علاقے میں چلے جائیں, اور دوسرا یہ ہے کہ ہم جن لوگوں کو وبائی علاقے سے باہر ہے اس وبائی علاقے میں جانا نہیں چاہیے. تو یہ ان سب لوگوں کے لیے جو ادھر رہتے ہیں, تو یہ ایک ولنٹری چیز ہے جو سارے مسلمان ذی شعور ہیں, ساری دنیا ذی شعور ہے. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جس کے اندر حکومتوں کو عمل کرنے کی ضرورت ہے. ہر شخص کو اپنی زندگی کی حفاظت خود بھی کرنی ہے, اور جب اتنے واضح قسم کے اقوال نظر آ جائیں اور وہ کامن سینس والے بھی ہیں کہ اس کے اندر کوئی عقیدے کا تعلق نہیں ہے, بلکہ دس از پرفیکٹلی گڈ کامن سینس کی بات کی گئی ہے, تو اس میں کوئی کسی یہ نہیں دیکھا جاتا کہ کس مذہب اور عقیدے کا جاتا آ جاتا ہے, یہ دیکھا جاتا ہے بات میں کتنا وزن ہے. اس بات کو بے تحاشا وزن ہے اور میں سمجھتا ہوں اس پہ عمل ہونا چاہیے. اور جہاں تک دوسرے مذہب کا تعلق, تو میں سمجھتا ہوں کہ پورے پاکستان میں تمام صوبائی حکومت اور مرکزی حکومت اس وقت تک جو جو اقدامات کیے ہیں اس کے لحاظ سے ہمیں دعا گو بھی ہونا چاہیے, اپنی کوششیں بھی بڑھانی چاہیے, اور خدا کا شکر گزار بھی ہونا چاہیے کہ الحمدللہ یہ وبا نے اس وقت تک ہمارے ملک کے اندر اس طریقے سے نہیں پھیلی جیسے ہمارے برادر ممالک ایران میں پھیل گئی, چائنا میں پھیلی. تو میں سمجھتا ہوں ہمیں اور احتیاط کرنی ہے اور لوگوں کو بھی سمجھانا ہے کہ جتنی احتیاطی تدابیر لے سکیں وہ لیں. تو یہ سب کی کوششوں سے اس کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے. سنگین حالات ہیں پوری دنیا بھر میں, اور اس کے لیے ہمیں سوچ سمجھ کے جب تک اس کا کوئی ویکسین اور علاج نہیں آتا اس وقت تک صرف احتیاط اور احتیاط اور احتیاط ہی ہمارے پاس واحد ہتھیار ہے اس وبا سے نمبردار ہونے کے لیے. تو آپ سندھ میں تو ایک اور بھی بڑا پرابلم ہے نا کہ صفائی ہے نہیں, پانی کا سسٹم پراپر نہیں ہے, سیوریج کے مسائل ہیں, ایک یہ بھی حالات سندھ کے پتہ نہیں کب بہتر ہوں گے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان سارے معاملات کے اوپر ہم بے تحاشا دفعہ بھول چکے ہیں, لیکن کچھ وقت ایسے ہوتے ہیں جہاں آپ کو جب ملک میں کوئی کرائسس ہو تو آپ کو حکومت کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتا ہے. میں حکومت سندھ کو اس معاملے کے اندر جو ماضی میں جو چیزیں ہیں جو درست کرنی چاہیے کہ آئندہ کوئی وبا یہاں پھیلے نہیں, اس پہ تو وہ کرنا ہی کرنا ہے, لیکن وہ کوئی ایسے اقدامات نہیں ہیں کہ ایک دن کے اندر وہ معاملات صحیح ہو جائے. جب وہ ایک دن کے معاملات نہیں ہیں تو ہم صرف وبا کو روکنے کے جو اقدامات ہیں ہم اس وقت اس پہ بات چیت کر رہے ہیں, اور میں سندھ حکومت کو کوئی جو بھی اقدامات ہیں ہم صرف ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے جو مدد چاہیے ہم وہ مدد بھی کرنے کے تیار ہیں, اور ہم ان کے ہر فیصلے کو سراہتے بھی ہیں, اور اپنی تجاویز جہاں ہمیں کوئی کمی نظر آئے گی ہم وہ دیتے رہیں گے. میں سمجھتا ہوں اس وقت تک دونوں صوبائی حکومت اور مرکزی حکومت جو ہے اپنا اپنا جو اقدامات لے رہے ہیں اس کو سراہا جا سکتا ہے, اور جہاں کوئی کمزوری ہو اس کی نشاندہی ہو تو میں سمجھتا ہوں اس کو ایڈریس بھی کیا جائے گا. دو باتوں پہ کم از کم اتحاد ہونا چاہیے, ایک تو نیشنل ایشو پہ تو ہونا ہی چاہیے, اور دوسرا معاشی جو وائرس ہے جو بدحالی کا شکار ہے اور کرونا وائرس پہ اس پہ بالکل اتفاق ہونا چاہیے. کیوں آپ سے یہی کرتا ہوں. ہاں